مر گیا تو چلے خیبر کا منظر یاد ہے علی کا چہرہ خیبر کی طرف کچھ حضور کی طرف عباس دو قدم چلے تو حسین کی آواز آئی عباس ذرا ٹھہرنا یہ جو سامنے آ رہا ہے یہ خیمے میں بیٹھ کے کہتا ہے اگر علی ہوتے تو میں بتاتا بس یہ کہنا تھا علی کی تصویر میں تلوار نکالی اب مرزا دبیر کا تذکرہ ہو گیا ہے تو یہ بند نہ پڑھوں تو مجلس کو مکمل نہیں ہوگی علی کے شیر نے تلوار نکالی خیبر میں جبرائیل نے پر بچھائے تھے پر پہ تلوار لگی تھی آج جبرائیل نے دیکھا وہی منظر ہے عباس کے ہاتھ میں تلوار ہے جبرائیل سہم گئے اب سنیے مرزا دبیر کو کس شیر کی آمد ہے گلن کا آپ رہا ہے کس شیر کی آمد ہے گلن کا آپ رہا ہے رنگ ایک طرف چرخ کہن کا آپ رہا ہے ہر قصر سلاطین زمن کا آپ رہا ہے رستم کا بدن زیر کفن کا شمشیر بکف دیکھ کے حیدر کے پسر کو جبریل لرستے ہیں